बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। इतना आसान होता तो अमेरिका मज़ाकरात की मेज़ पर आपको बैठा हुआ नज़र ना आता। अगर ये इतना आसान होता तो अमेरिका ईरान की शराइत पर मज़ाकरात के लिए ना बैठा होता। अगर ये इतना आसान होता तो इस जंग बंदी के लिए जो मज़ाकरात की मेज़ सजी थी वहाँ पर ईरान अपनी टर्म्स डिक्टेट ना कर रहा होता। ये किसी हारे हुए फरीक की शराइत नहीं थी, ये ऐसी शराइत हैं जिनका एक एक लफ्ज़ चीख कर कह रहा है कि ईरान ये जंग जीत गया है। लेकिन अब अगर ये बहरी ऑप्शन मौजूद नहीं है और ज़मीनी कार्रवाई से अमेरिका पहले दिन से कतरा रहा है तो फिर ऑप्शन क्या रह जाता है? वो है भरपूर किस्म के फ़िज़ाई हमले, जिसको डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा था कि पावर प्लांट एंड ब्रिज डे, यानी मैं एक दिन मनाऊंगा जिसमें मैं ईरान के तमाम पावर प्लांट्स को, तमाम उसके जो पुलों को उड़ा दूंगा, तबाह कर दूंगा, तहजीब जो है उसका कत्ल हो जाएगा, 100 साल पीछे भेज दूंगा, पत्थर के दौर में भेज दूंगा, ये नारे लगाए थे। लेकिन इस जंग के दौरान वो वक्त जब ये दावा कर दिया गया अमेरिका की तरफ से कि हमने ईरान की तमाम तर दिफाई सलाहियत ख़त्म कर दिया, उनकी फ़िज़ाओं पर हमारा कब्ज़ा है, हमारा गलबा है, हम अपनी मर्ज़ी से आ रहे हैं, जो चीज़ तबाह करना चाहते हैं तबाह करते हैं, वापस सेफली चले जाते हैं। उसके बाद E3 सेंट्री तैयारा तबाह हुआ, C-130 तैयारे तबाह हुए, ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर तबाह हुए, F-35 हिट किया गया, F-15 ईगल जो है उसको हिट किया गया, वार्टहॉग वो जो है वो निशाना बनाए गए। तो ईरान ने कैपेबिलिटी दिखाई। लेकिन अब जिस हथियार की बात की जा रही है कि ईरान को सप्लाई किया जा रहा है, वो मैं ज़रा आपके सामने रखूं, फिर उनका जो रिएक्शन है, और फिर हम ज़रा बात करेंगे कि कितना असर डाल देंगे ये हथियार अगर ईरान को फराहम किए जाते हैं चाइना की तरफ से, और ये जो हथियार हैं ये जंग का नक्शा कैसे तब्दील करेंगे और किस रास्ते से ये हथियार, किस तरीक़ेकार के तहत ये हथियार जो हैं वो ईरान मुमकिन तौर पर पहुंच सकते हैं, क्योंकि ज़मीनी रास्ते से नहीं कहा जा रहा। तो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान जो है वो आउट ऑफ क्वेश्चन है। फिर मुमकिन तौर पर कौन हो सकता है, तीसरा मुल्क कौन सा हो सकता है जो इस हथियारों की सप्लाई लाइन को मेंटेन करने के लिए चाइना और ईरान की मदद कर रहा है? चीन आने वाले हफ्तों में ईरान को फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम फराहम करने का मंसूबा बना रहा है। अमरीकी इंटेलिजेंस का इंकशाफ। अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्टों के मुताबिक खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी के दौरान चीन आइंदा चंद हफ्तों में ईरान को फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम फराहम करने की तैयारी कर रहा है और इन तरसीलात को छुपाने के लिए तीसरे ममालिक का सहारा ले रहा है। यानी एक से ज़ायद ममालिक हैं जिनका सहारा लिया जा रहा है। CNN ने जुमा के रोज़ हालिया इंटेलिजेंस जायज़ों से वाकिफ़ 3 अफराद का हवाला देते हुए रिपोर्ट दी कि अमरीकी इंटेलिजेंस के इशारे बताते हैं कि चीन अगले चंद हफ्तों में ईरान को नए फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम फराहम करने की तैयारी कर रहा है। रिपोर्ट में बयान करदा इंटेलिजेंस के मुताबिक बीजिंग कंधे पर रखकर चलाए जाने वाले तैयारा शिकन मिसाइल सिस्टम, जिन्हें मैन पैड्स कहा जाता है, मुंतकिल करने की तैयारी कर रहा है। ये निज़ाम निचली प्रवास करने वाले अमरीकी फ़ौजी तैयारों के लिए एक बड़ा ख़तरा है, जैसा कि 5 हफ्तों पर मुहित जंग के दौरान देखा गया, और अगर जंग बंदी ख़त्म होती है तो ये ख़तरा बरकरार रह सकता है। 2 ज़राए ने CNN को बताया कि ऐसे इशारे मिले हैं जिनसे जाहिर होता है कि बीजिंग इन हथियारों की तरसील को तीसरे ममालिक के ज़रिए भेजने की कोशिश कर रहा है ताकि इनके असल माखज़ को छुपाया जा सके। रिपोर्ट में यह भी वाज़ेह किया गया है कि किस तरह ईरान जंग बंदी के वक्फे को अपने मखसूस हथियारों के ज़ख़ीरे को अहम गैर मुल्की शराकतदारों की मदद से दोबारा भरने के लिए इस्तेमाल कर सकता है। और फिर आगे इसकी मज़ीद जो है वो तफसीलात और जुज़ियात रखी गई हैं। और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इस खबर के ऊपर बड़ा स्ट्रांगली रिएक्ट कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप से ये सवाल हुआ, CNN के ही रिपोर्टर ने किया कि ये रिपोर्ट आई है, CNN ने रिपोर्ट किया है अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज को कोट करते हुए कि ईरान जो है उसको सप्लाई किया जा रहा है वेपन। तो उस पर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि चाइना विल हैव बिग प्रॉब्लम्स इफ़ इट शिप्स आर्म्स टू ईरान, कि चीन के लिए बहुत बड़ी ट्रबल और बड़े मसाइल पैदा हो जाएंगे। यानी वो अमेरिका जो ईरान के लिए ऐसे मसाइल पैदा नहीं कर सका कि ईरान को झुकने पर और अपनी बात मानने पर मजबूर कर सकता, वो अमेरिका अब चाइना को धमकी दे रहा है कि तुम्हारे लिए बहुत बड़ा मसला हो जाएगा अगर ये वेपन्स सप्लाई किए जाते हैं। अब जो मैन पैड्स हैं ये पोर्टेबल हैं। अब आपको मालूम है कि जंग का पूरा नक्शा और सैटेलाइट इमेजरी वो अमेरिका के पास मौजूद है। वो अपने E3 सेंट्री तैयारे उड़ाता है, उनके पास अर्ली वार्निंग निज़ाम मौजूद है जहाँ से बैलिस्टिक मिसाइल फायर होते हैं या ड्रोन फायर होते हैं, उसके हवाले से उनके पास इंफॉर्मेशन आ जाती है। लेकिन जितनी भी चीज़ें जो एक जगह पर फिक्स नहीं है, चाहे वो कोई फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम हो, उसकी बैटरीज़ हों, उसके इंटरसेप्टर्स हों, उसका स्टॉक पाइल हो, या फिर उनके ड्रोन्स और मिसाइल सिटीज़ हों,
وہ تو ظاہر ہے کہ ایک کیونکہ مخصوص جگہ پر موجود ہیں، تو وہ جیسے ہی اس کے بارے میں ان کو علم ہوگا تو اس کے دو طریقے ہیں اس کو تباہ کرنے کے، کہ وہ بنکر بسٹر بامز جو ہیں وہ برسائیں، B-52 اور B-1 لانسرز جو ہیں ان کا استعمال کیا جائے، یا پھر اس کا دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ نچلی پرواز کرنے والے فائٹر جیٹس کو بھیج کر بمباری کر کے ان کو تباہ کیا جائے۔ لیکن یہ جو مین پیڈز ہیں، شولڈر پہ رکھ کے لانچ کرنے والے جو اینٹی ایئر کرافٹ میزائل ڈیفنس سسٹم ہے، یہ بہت ہی مہلک ہو سکتا ہے، اور کیونکہ اس کو اٹس اے موبائل سسٹم، آپ کہیں لے جا سکتے ہیں، آپ پہاڑوں کی کسی چوٹی پر موجود ہیں، کسی وادی میں موجود ہیں، چٹانوں کے پیچھے موجود ہیں، آپ کسی جنگل میں موجود ہیں، درختوں کی آڑ میں موجود ہیں، آپ نے خود کو کیموفلاج کیا ہوا ہے، اور جب آپ نے فائر کیا پتہ چل گیا کہ آپ کس مقام پر موجود ہیں، تو پھر آپ وہاں سے ٹریول کر کے کسی اور مقام پر جا سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی مہلک ہو سکتے ہیں۔ لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ چائنا اف ایٹ آل یہ کر رہا ہے تو اس کے لیے کون سا راستہ جو ہے وہ اس کا انتخاب کیا گیا ہوگا، یہ یا پھر امریکہ کے لیے کیوں یہ ممکن نہیں ہے کہ اگر ایران کو اس ویپن کی سپلائی چائنا کی طرف سے کی جا رہی ہے تو اس کو 100% جو ہے وہ روک سکے امریکہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں جو سمندر ہیں، سمندر ظاہر ہے کہ ایک وسیع و عریض بہت ہی اوشن میں کسی چیز کو ٹریک کرنا اور سیٹلائٹ کے ذریعے یہ اندازہ لگانا کہ اس کے اندر کیا ساز و سامان موجود ہے، ایسا بالکل بھی ممکن نہیں ہے۔ آپ کو جو ہے وہ باقاعدہ اس کی تلاشی لینا پڑے گی، آپ کو ایک ایک جہاز روکنا پڑے گا، اور یہ راستہ کیا اسٹریٹ آف ملاکا جس راستے میں امریکہ کی بہت ساری چیک پوسٹ موجود ہیں، امریکہ جو ہے اس کے بڑے نظام اور سسٹمز موجود ہیں، کیا اس سمندری راستے سے چائنا یہ بھجوا رہا ہوگا، وہاں پر کسی ملک سے یہ بھجوا رہا ہوگا؟ یہ ممکن نظر نہیں آتا، کیونکہ آفٹر آل USS ابراہم لنکن اگرچہ گلف آف عمان سے بہت پیچھے کھلے سمندر میں موجود ہے، لیکن وہ اس مقام پر موجود نہیں ہے جو آبنائے ہرمز سے، گلف آف عمان سے آبنائے ہرمز اور پھر پرشین گلف یا مین لینڈ ایران یا آبنائے ہرمز کے سائڈ سے مین لینڈ ایران تک پہنچتا ہے، اور وہاں پر کسی بھی جہاز کی آمد اور وہاں پر موجود سامان اس کا اندازہ بھی لگایا جا سکتا ہے، اس کو تباہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ روٹ بھی نہیں لگتا کہ یہ ممکن ہے۔ اب دو ہی طریقے رہ جاتے ہیں، ایک ہے ڈارک شپنگ اور دوسرا ہے کہ آپ کارگو کر رہے ہوں، کہ آپ نے جہاز کے ٹرانسپونڈرز جو ہیں ان کو آف کر دیا، ان کو ٹریک نہیں کیا جا سکتا، فلائٹ ریڈار ڈیٹا جو ہے اس کو نہیں کیچ کر سکتا، اس کو سیٹلائٹ میں ضرور ٹریک کیا جا سکتا ہے، لیکن جہاز گم ہو جاتے ہیں، جہازوں کا ٹریس جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، کہ چائنا میں مختلف مقامات سے ایسے جہاز کا ایئر لفٹ کر کے کارگو کر کے وہ سامان ایران پہنچا رہے ہوں، لیکن اس راستے سے بھی اس کو پہنچانا جو ہے وہ بہت ٹرکی اور مشکل کام ہے۔ اور پھر تیسرا ملک جو استعمال ہو سکتا ہے، اگرچہ ایران کے اور رشیا کے درمیان کوئی لینڈ بارڈر موجود نہیں ہے، لیکن وہ ٹیکنیکلی ایک بڑا میری ٹائم بارڈر شیئر کرتے ہیں، اور وہ ہے کیسپین سی۔ کیسپین سی میں ڈارک شپنگ کے جہاں پر وہ جہاز اپنے ٹرانسپونڈرز کو آف کر دیتے ہیں، یا پھر جو آئیڈینٹیفیکیشن سسٹم ہے بڑے دلچسپ قسم کا، جو ان کا آٹومیٹک آئیڈینٹیفیکیشن سسٹم AIS کہا جاتا ہے، اس کو آف کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ جہاز گم ہو جاتا ہے، کھلے پانیوں میں گم ہو جاتا ہے۔ اور پھر اگر آپ کو اس کا سیٹلائٹ ڈیٹا مل رہا ہے، سیٹلائٹ امیجری ریئل ٹائم مل رہی ہے، لیکن امریکہ کے لیے کیسپین سی میں کسی جہاز کو ہٹ کرنا اس وقت تقریباً کلوز ٹو امپاسبل ہے، کیونکہ جنگ کا دائرہ پھر ہر صورت میں نئی پارٹیز انوالو ہوں گی، رشیا تک پھیل سکتا ہے، وہاں پر رشیا کو جوابی حملہ کر سکتا ہے، اور اس جنگ کی ایک بہت ہی بھیانک صورت ہمارے سامنے آ سکتی ہے۔ جو ڈارک شپنگ ہے اس میں وہ کس طریقے سے کہ آپ AIS ٹرانسپونڈر جو ہے آپ اس کو آف کر دیں، اس کے بعد جو سیٹلائٹ AIS سسٹم ہے آپ اس کو بھی آف کر دیں، پھر جو ریڈیو ڈیٹیکشن اور رینجنگ ہے، جو فشنگ ٹرالرز جاتے ہیں وہ حکومت کو، اپنے نیوی کو، ان کے سامنے جو ریڈیو ویوز ہیں ان کے ذریعے جو ہے ان کی پوزیشن اور ان کی لوکیشن جو ہے وہ موصول ہو رہی ہوتی ہے، جو VMS ہے ویسل مانیٹرنگ سسٹم، اس کے ذریعے جہازوں کو ٹریک کیا جاتا ہے۔ لیکن ان سب کا جو ہے وہ طریقہ کار موجود ہے کہ آپ اس سے بچ کر کیسے جا سکتے ہیں۔ پھر سیٹلائٹ کمیونیکیشن اینڈ ارتھ آبزرویشن جو ہے اس کو کیسے چیٹ کیا جا سکتا ہے۔ پھر میری ٹائم ڈومین اویئرنس سسٹم جو MDA سسٹمز ہیں ان سے کس طریقے سے بچا جا سکتا ہے۔ اور پھر جو سروس پرووائڈرز ہیں، ڈیٹا پرووائڈرز ہیں،
جو ٹریک رکھتے ہیں ریئل ٹائم سیٹلائٹ ڈیٹا، جن کے پاس اس کا ایکسیس ہوتا ہے، اس میں میرین ٹریفک ہے، فلیٹ مون ہے اور ویسل فائنڈر ہے. تو یہ بھی ظاہر ہے کہ انہی سسٹمز پر جو ہے وہ ریلائی کرتے ہیں جو امریکہ کے پاس موجود ہیں. تو امریکہ جو ہے وہ اس کو چیٹ کرنا یا پھر ایسے ویسلز جس کے اندر کہا جا رہا ہو کہ کچھ اور موجود ہے لیکن اندر جو ہے وہ یہ ساز و سامان، دفاعی ساز و سامان موجود ہو. لیکن ایک بات طے ہے کہ ایران جو ہے اس نے اس سیز فائر سے پہلے جو لاسٹ پیغام بھیجا تھا وہ یہ تھا کہ ہمارے پاس 45,000 ڈرونز ہیں، 15,000 بیلسٹک میزائلز ہیں. اور اب جب امریکہ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے ان کا فضائی دفاعی نظام تباہ کر دیا ہے، جو ان کے چائنا کے اور رشیا کے S-300 HQ-16 ایئر ڈیفنس سسٹمز تھے، ہم نے ان کو جو ہے وہ ختم کر دیا ہے، تو پھر امریکہ کیوں گریز کر رہا ہے ایران کی فضاؤں میں اس طریقے سے داخل ہونے میں؟ اور انہی دعووں کے بعد امریکہ کے جنگی طیارے ایران کی فضاؤں میں جو ہے وہ ان کو نشانہ بنایا گیا ہے، ان کو تباہ کیا گیا ہے. تو اب ڈونلڈ ٹرمپ کیا فائنلی جو ہے وہ ڈیسیجن لیتے ہیں؟ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کیا ریاکٹ کرتا ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ دوبارہ سے جنگ شروع کرتا ہے یا سیز فائر ہولڈ کرے گا؟ یہ تمام کوسچنز ہمارے سامنے موجود ہیں. لیکن ایران نے اگر انکار کیا ہے امریکہ کی ٹرمز پر جھکنے سے تو کچھ نہ کچھ تو ان کے پاس ہے، کوئی نہ کوئی ایسا سرپرائز ان کے پاس موجود ہے، چاہے وہ اب ایران کو چائنا کی طرف سے اسلحے کی سپلائی ہو، رشیا سے ہو، یا پھر ان کے پاس اپنا اتنا بڑا سٹاک پائل اور لڑنے کی لڑنے کی سخت، لڑنے کی طاقت موجود ہو کہ جس کی بنیاد پر وہ امریکہ بہادر کو انکار کر رہے ہیں. ویری انٹرسٹنگ ٹائمز اہیڈ اینڈ آئی تھنک نیکسٹ 48 آورس بہت زیادہ اہمیت اختیار کر گئے ہیں کہ جو مذاکرات ہیں ان کی ناکامی کے بعد دوبارہ مذاکرات ریزیوم ہوں گے یا دوبارہ جنگ ہوگی. اس کا فیصلہ میرا اندازہ یہ ہے کہ اگلے 48 سے 72 گھنٹوں میں ہو جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.